अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं, खुश रहें, आबाद रहें। इससे पहले कि ज़रा काजी साहब के छुट्टियों से वापस आते जो धमाके हैं उनकी तरफ चले, आप लोगों से गुजारिश है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, लाइक और शेयर ज़रूर करें। और इसके अलावा जो फेसबुक का पेज है सोशल मीडिया टॉक शो 1, उसको ज़रूर फॉलो करें। काजी साहब ने छुट्टियों से वापस आकर पहले दिन ही खड़ा कर दिया। इंतखाबात में खलल डालने और पीटीआई की सहूलत कारनी करने वाले जजों को भी सख्त पैगाम दिया है। चीफ जस्टिस ने सबसे पहले पेशावर हाई कोर्ट का वो केस सुना जिसमें जज ने मर्दान के रिटर्निंग ऑफिसर को मुअत्तल करके रुकावट डाली थी। चीफ जस्टिस ने पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया, रिटर्निंग ऑफिसर तो बहाल कर दिया, साथ ही इन जजों की बैंड भी बजाई। ये होना भी ये चाहिए कि अगर सुप्रीम कोर्ट से पहली दफ़ा हो रहा है, पहले तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ या सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है वो लोकल जो छोटी अदालतें, मातहत अदालतें जिन्हें कहती हैं, वो ऐसा कुछ नहीं होता था। लेकिन आजकल तो रिवाज बन गया। जजों को शायद ये सोशल मीडिया और ये पता नहीं इसकी जो इतनी लत पड़ गई, और फिर खौफ और ख़तरा भी कोई नहीं है। शायद ये भी एक वजह है कि जो 1 लाख या 1.5 लाख या 2 लाख या 2.5 लाख तनख्वाह है, उसमें गुजारा करने वाले जज तो शायद ऐसी गलती ना करें। लेकिन जिन जजों की दिहाड़ियाँ लग रही होती हैं साइडों से करोड़ों रुपए की, और जो डॉलरों अरबों की जो प्रॉपर्टियाँ ज़मीनें बना के बैठे होते हैं, ये जो बाकर अली साहब जो वगैरह के नाम है, उनको इन चीज़ों से क्या डर खौफ ख़तरा? और छुट्टी हो जाएगी तो क्या प्रॉब्लम है, पड़ा हुआ सामान जैसे मर्जी बजाते रहें। बट एनी हाउ, काजी साहब ने कहा कि अजीब बात है, इलेक्शन कमीशन को सुने बगैर अदालतें कैसे ठग से फैसले दे देती हैं। पेशावर हाई कोर्ट के जज ने नोटिस जारी करना मुनासिब न समझा, दूसरे फरीक यानी इलेक्शन कमीशन को सुने बगैर ही फैसला कर दिया। काजी साहब ने हैरत का इजहार करते हुए कहा कि समझ नहीं आ रही कि इलेक्शन कमीशन को सुने बगैर अदालतें कैसे फैसले कर देती हैं। भाई, दो पार्टियां हैं, एक पार्टी जो है वो अपना केस लेकर आ गई है, आप सिर्फ उसका केस सुनते हैं और टक करके फैसला दे देते हैं। और जिसके खिलाफ वो पार्टी आई है, फ़र्ज़ किया कि पीटीआई है या फ़र्ज़ किया कोई और आया है, और आपने उसकी बात सुनी और टक करके फैसला दे दिया। जिसके खिलाफ फैसला है उसको पता ही नहीं है, उसको बताया भी नहीं है, उसको सुना भी नहीं है, उसके खिलाफ उसकी कोई मुलज़म भी हो, फ़र्ज़ किया, उसको भी मौका दिया जाता है, जी आप अपना मौक़िफ़ पेश करें। ये तो नहीं हो सकता कि आपने इल्ज़ाम लगा और आपने टक करके मतलब कि दूसरे को उसके हक़ में फ़ैसला दे दिया। यहाँ पर काजी साहब ने इंतहाई तफ्तीशनाक बात की और कहा, जो हथकंडे इस्तेमाल हो रहे हैं, ऐसा लग रहा है कुछ लोग चाहते हैं कि इंतखाबात ना हो। एक रिटर्निंग ऑफिसर बीमार हुआ, दूसरा लगा दिया गया, लेकिन जज ने नोटिस जारी किए बगैर ही फैसला सुना दिया। काजी साहब ने पीटीआई की दरख्वास्त गुजार से पूछा, आप अपनी मर्जी का रिटर्निंग ऑफिसर लगवाना चाहते हैं? मुझे लगता है कुछ हथकंडे इस्तेमाल हो रहे हैं ताकि इंतखाबात ना हों। काजी साहब ने दरख्वास्त गुजार से कहा कि हम आपको जुर्माना क्यों ना करें, क्या आप चाहते हैं कि पूरा इलेक्शन ही रुक जाए? और गैर ज़रूरी दरख्वास्तें दायर की जाती रही हैं। काजी साहब काफ़ी गुस्से में दिखाई दे रहे थे। उन्हें सबसे ज़्यादा हैरत अपनी अदालतों पर हो रही थी। इससे भी ज़्यादा हैरत ज़्यादा रवैया तो पीटीआई का है, जो कल तक इलेक्शन मांग रही थी और आज इलेक्शन में रुकावटें डाल रही है। बहरहाल चीफ जस्टिस साहब का आज का ऑर्डर भी आना बाकी है। तहरीरी ऑर्डर में पेशावर हाई कोर्ट को भी तंबीह जारी होगी है और पीटीआई की भी बैंड बजेगी। देखें, कौन है जिसको इस वक्त इलेक्शन सूट नहीं करते सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। सिर्फ इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन सूट नहीं करते क्योंकि लोगों ने पूछना है कि आपको वोट देना किस लिए है, या लोगों ने वोट देते वक्त फैसला करना है कि 9 मई वालों को वोट देने हैं, जलाने वालों को वोट देने हैं, साइफर केस वालों को वोट देने हैं, या फिर उन लोगों को वोट देना है जिन्होंने बिजली ठीक की, जिन्होंने दहशतगर्दी ख़त्म की, जिन्होंने बहुत सारी चीज़ों पर काबू पाया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास बताने के लिए कुछ नहीं है सिवाय मजलूमियत के और सिवाय इस बात के कि हमें हुकूमत, मेरी हुकूमत ख़त्म कर दी थी और इमरान खान जेल में है। इसके अलावा क्या है? और एक नई चीज़ आ गई है, औरतें पेश करो। आज मैं देख रहा था उस्मान डार के बाद उनके भाई उमर डार है, उनकी बेटी भी आ गई थी। वो भी मीडिया पे खड़ी होकर कह रही थी कि जी हम लोग तो मजलूम तरीन इंसान हैं और हम लोग इमरान खान के साथ हैं। और साथ में वो ये भी कह रही थी कि हम लोग इमरान खान की पॉलिसियों के भी साथ हैं। अंदाज़ा करें कि इमरान खान की पॉलिसियाँ ये है कि वो कह रहा है कि बांग्लादेश बना दूंगा, ये पॉलिसियाँ हैं। वो कह रहा है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान को बस दरमियान में दीवार ख़त्म कर दो और सारे अफगानी पाकिस्तान में ले आओ, ये इमरान खान की पॉलिसी है। और इसको वो नौजवानों का अडॉप्ट करवा रहा है। अब लोगों को ये देखना है कि उन्होंने वोट किसको देना है। ये फैसला लोगों का है, मैं और आप भी उसको मानेंगे जो लोग फैसला करें। खैर, इधर पीटीआई के लोग मिसिंग हो रहे हैं। इसकी एक दरख्वास्त पीटीआई सुप्रीम कोर्ट लेकर गई थी जिसे काजी साहब ने सुना है। इसमें भी बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई है। पीटीआई का वकील शेब शहीन बोलती बंद करा बैठा। काजी साहब ने पूछा, दरख्वास्त में जो नाम लिखे हैं इनमें ये सादाकत अब्बासी और उस्मान डार कौन हैं, किस पार्टी के हैं?
شعیب شہین نے کہا جی صداقت عباسی اور عثمان ڈار سیاسی رہنما ہیں، تحریک انصاف چھوڑ گئے ہیں۔ قاضی صاحب نے کہا ہم کیا ان کو کہیں کہ دوبارہ تحریک انصاف میں شامل ہو جاؤ؟ تحریک انصاف کے جو رہنما اٹھائے گئے ہیں انہوں نے تو خود آ کر نہیں کہا کہ ہم اغوا ہوئے ہیں۔ جو کچھ پی ٹی آئی رہنماؤں کے ساتھ ہوا کیا آپ اس کے گواہ ہیں؟ قاضی صاحب نے گواہ مانگا تو شعیب شہین نے کہا جی پورا پاکستان گواہ ہے۔ اب ایک وکیل جب دلیل کے بجائے ایسی سیاسی بات کرے گا تو پھر جج کیا کرے گا؟ کبھی اس سے وہ پوچھ رہے ہیں کہ بھی آپ کے پاس اس کا ثبوت ہے، اور اس کا ثبوت یہ ہونا چاہیے، یہ پکڑیں جی فائل ہے، یہ اس میں یہ لکھا ہوا ہے، یہ ٹی وی کا وہ ہے، یہ فلاں اینکر ہے، اس نے یہ بات کی ہے، یا جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے اس کا یہ بیان ہے۔ لیکن یہاں پر جواب دیا جا رہا ہے نہیں جی پورا پاکستان ہی گواہ ہے، تو نہیں پتا کی ہوا تو ستے ہوئے ہو۔ اب اس کے بعد پھر کیا جج کیا کرے گا؟ خیر قاضی صاحب نے کہا نہیں دیکھیں یہ ڈائلاگ ادھر نہ کریں، باہر جا کر ٹاک شوز پر کر لیں پلیز، اگر ہمارا مذاق اڑائیں گے تو ہم آپ کو ایسے سیاسی بنانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ بات تو ٹھیک ہے۔ قاضی صاحب نے کہا کہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کو پارٹی چھوڑ جانے کا ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے، یعنی ہم انہیں واپس نہیں لا سکتے۔ قاضی صاحب نے اہم نقطہ اٹھایا، پوچھا کیا یہ سب لوگ خود ہمارے سامنے درخواست گزار بنے ہیں؟ کیا یہ سب وہ لوگ ہیں جو خود وسائل نہیں رکھتے عدالت آ سکتے ہیں؟ عدالت کے دروازے کھلے ہیں، خود تشریف لے آئیں۔ جن لوگوں کا آپ نام لے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ پورا پاکستان ان کا گواہ ہے یا پورا پاکستان ثبوت دے رہا ہے، تو ان لوگوں کو آپ لے آئیں۔ اچھا جی، قاضی صاحب نے کہا کہ آپ ذاتی طور پر گواہی دے رہے ہیں، سوچ کر بات کریں، عمران ریاض کا کوئی بیان حلفی نہیں آیا۔ انہوں نے کہا جی آپ عمران ریاض کا یا کسی دوسرے کا نام لے رہے ہیں تو آپ نام لے رہے ہیں، نہ وہ اس کیس میں حریف بن رہا ہے، نہ اس کا کوئی ذاتی بیان آیا ہے، نہ وہ خود عدالت آیا ہے۔ پھر قاضی صاحب نے رخ کیا پی ٹی آئی کے دور حکومت کی طرف اور کہا اس کمرہ عدالت میں دو صحافی شاید اثر رسوخ والے نہ ہوں، ایک کا نام مطیع اللہ جان، وہ اغوا ہوئے کہ نہیں، کس کی حکومت تھی؟ شعیب شہین نے کہا جی تحریک انصاف کی حکومت تھی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ مطیع اللہ جان نے تو نہیں کہا کہ میں تفریح پر گیا ہوا تھا، آپ اپنی درخواست میں مطیع اللہ جان اور اسد طور کا ذکر کیوں نہیں کر رہے؟ مطیع اللہ اور اسد اپنی بات پر کھڑے ہیں، وہ نہیں کہہ رہے کہ شمالی علاقہ جات گیا تھا، وہ اپنی بات پر بضد ہیں، آپ پک اینڈ چوز کر رہے ہیں۔ قاضی صاحب نے شہین کو کان سے پکڑ لیا، آپ تو صرف پی ٹی آئی کی سیاست چمکانے آئے ہیں اور آپ کو لگتا یہ ہے کہ یہ کوئی ٹی وی ٹاک شو ہے جس میں آپ بات کر رہے ہیں، اگر آپ کو مسنگ پرسن کا دکھ ہوتا تو ان لوگوں کے نام بھی ہوتے۔ قاضی صاحب نے پوچھا آپ اس وقت مطیع اللہ جان اور اسد طور کے ساتھ کیوں کھڑے نہیں ہوئے؟ اگر ایک ظلم کو نظر انداز کریں گے تو ظلم ہوتے جائیں گے۔ اچھا یہ بات تو ٹھیک ہے، ابھی یہاں پر جو شعیب شہین صاحب تھے نا، ان کو شاید یہی لگا کہ وہ جائیں گے اور جس طرح ٹاک شو میں کسی دوسرے کو بات نہیں کرنے دیں گے اور اینکر بھی اپنے سوال کرتا رہے گا لیکن وہ اپنی بات سنا کے آ جائیں گے، لیکن یہ عدالت ہے اور پھر عدالت بھی سپریم کورٹ ہے، اس میں ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کو اپنے طور پہ چلاتے رہیں اور جج صاحب جو ہیں وہ آپ کی بات میں ہاں اور ہاں ملاتے رہیں، کیونکہ وہ ظاہر ہے جج صاحب جو ہیں ان کو عمران خان سے بڑی ہمدردیاں ہوں گی، عمران خان سے بڑا پیار ہوگا، عمران خان سے بڑی محبت ہوگی، تو اس لیے آپ جو کہتے جائیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ یہاں پر یہ نہیں ہو سکتا کہ عمران ریاض کی آپ مثال دے دیں، اسد طور اور مطیع اللہ کی جان کی مثال آپ نہ دیں، پک اینڈ چوز کر رہے ہیں نا۔ تو یہ مسنگ کیس اور ساری چیزیں جو ابھی عدالت میں جا کے عدالت میں لے جانے والی جو باتیں ہیں وہ میرے خیال میں مس کر گئے ہیں، لیکن کیونکہ اب ان کا کام ہی یہی ہے، اب ان سے کیا کہا جا سکتا ہے۔ خیر اس وقت صحافی درخواست لائے تھے تو آپ ان کے ساتھ کیوں نہیں آئے تھے؟ یہ بھی قاضی صاحب نے کہا کہ یہ جو پہلے صحافی درخواستیں لے کے آئے تھے اس وقت آپ کیوں ساتھ نہیں آئے تھے؟ آپ اس وقت کس پارٹی میں شامل تھے؟ آپ کے خیال میں صحافیوں پر تشدد ہو، عدالت نے موقف لیا تو آپ کی حکومت کا کیا موقف تھا؟ قاضی صاحب نے شعیب شہین کو پھر کان سے پکڑا اور کہا کاغذات نامزدگی مسترد والے معاملے پر گزشتہ روز ہم نے آپ کو کہا کہ آپ کا کیس لیں گے لیکن آپ نہیں آئے، آپ تھوڑی ذمہ داری نبھائیں، اگر ہم سمجھیں گے کہ ہم پولیٹیکل استعمال ہو رہے ہیں تو اس کی اجازت نہیں دیں گے، برا مت مانیے، آپ کی درخواست میں سیاسی جھلک نظر آ رہی ہے۔ یوں قاضی صاحب نے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی اور پی ٹی آئی کی ساری سیاست حکمتی عملی جو ہے نا وہ کیا اسے کہتے ہیں واڑ دی گئی ہے یا وڑ گئی ہے میرا خیال ہے۔ الیکشن سے بھاگنے کے 565 طریقے پی ٹی آئی والے ڈھونڈیں گے، سوچیں گے، مظلومیت کے ڈرامے رچائیں گے، عورتوں کے کپڑے جو ہیں وہ پھڑوائیں گے، اور وہ جو کل سے وہ چل رہا ہے اپنا جو جمشید دستی صاحب ہیں، اس قسم کی حرکتیں جو ہیں نا وہ آپ کو ہوتے ہوئے اور بھی بہت نظر آنے والی ہیں اور نظر آ رہی ہیں، لیکن میرا خیال ہے یہ کامیاب نہیں ہونے والی۔ الیکشن لڑنا پڑے گا، الیکشن 8 تاریخ کو ہوگا، فیصلہ عوام نے کرنا ہے، ووٹ کی طاقت سے فیصلہ ہونا ہے، جس کے حق میں فیصلہ آئے گا میرے خیال میں وہی اس کو لے کے آگے لیڈ کرے گا۔ بہتر یہ ہے کہ سیاسی میدان میں مقابلہ کریں، سیاسی جماعت بنیں، عمران خان کو آپ لوگ خود مائنس کریں
اور ایک سیاسی دھارے والی جماعت بنیں اور تشدد سے پرہیز کریں، ملک میں آئیں، لوگوں کو بتائیں کہ آپ نے کیا کیا ہے 3.5 سال میں، جس کی بنا پر آپ کو ووٹ ملنے ہیں۔ ہر کسی کو اسی بنا پر ووٹ ملنے چاہیے، خالی نعروں پر ووٹ اس لیے نہیں ملنے چاہیے کہ سب کو وقت مل گیا۔ اس وقت کوئی بھی ایسی سیاسی جماعت نہیں ہے جس کو چانس نہ ملا ہو اور وہ ایسے نعرے لگائے کہ مجھے اور آپ کو لگے کہ وہ ٹھیک ہے، چاہے وہ عمران خان ہے، چاہے وہ PMLN ہے، چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ میرے خیال میں اس سے زیادہ آسان الیکشن اس لیے عوام کے پاس نہیں ہے کہ سب کی کارکردگی عوام نے دیکھی ہوئی ہے۔ آپ کے خیال میں کیا ہونا چاہیے؟ ووٹ دیتے وقت ہمیں کیا دیکھنا چاہیے؟ آج اس پہ کمنٹ کریں اور ضرور کمنٹ کریں کہ کسی بھی شہری کو ووٹ دیتے وقت، کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ دیتے وقت کیا سوچنا چاہیے؟ کیا وہ سیاسی جماعت اس ملک میں پہلے اقتدار میں رہ کر عوام کے لیے کیا کر چکی ہے؟ روزگار، روڈ، بینک، بہت ساری دوسری چیزیں بہتر ہوئی تو اس کو ووٹ دینا چاہیے؟ یا پھر کیونکہ بہت سارے ایسے نعرے لگتے ہیں جو میرے اور آپ کے کانوں کو تو بڑے اچھے لگتے ہیں لیکن ان کا مطلب کوئی نہیں ہوتا، وہ نعرے ٹھس ہوتے ہیں، امریکہ سے آزادی، عدالتیں آزاد، تنخواہ جو ہے $1500 پر منتھ ہونی چاہیے، یہ بڑی اچھی لگتی باتیں لیکن یہ ہوتی نہیں۔ کیا ان نعروں کے دھوکے میں آنا چاہیے؟ یا پھر ووٹ دینا چاہیے جن کی کارکردگی ہے، جنہوں نے جو وعدہ کیا، چاہے وہ بجلی پورا کرنے کا ہو، چاہے انہوں نے وعدہ کیا ہو دہشت گردی ختم کرنے کا ہو، چاہے انویسٹمنٹ کا ہو، کوئی بھی وعدہ کیا ہو اور اگر وہ پورا کیا ہو تو کیا ان کو ووٹ دینا چاہیے؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں۔ وی لوگ سبسکرائب ضرور کریں چینل کو، جنہوں نے کیا ہے وہ بیل آئیکن کو پریس کریں، لائک کریں، واٹس ایپ گروپوں میں شیئر کریں اور سوشل میڈیا ٹاک شو 1 فیس بک کا جو پیج ہے اس کو ضرور فالو کریں۔ خیال رکھیں، اجازت دیں، خدا حافظ۔